آئی ایم محمد اظہر الدین شیخ فرام تعلیم روزگار صحت اردو میگزین اورنگ آباد. آر ٹی رائٹ ٹو ایجوکیشن کے تحت بچوں کا اسکولوں میں مفت داخلہ یہ ممکن ہے. آر ٹی کے تحت بچوں کا اسکول میں داخلہ کرانے کی پاپولر فرنٹ آف انڈیا کی اپیل اور ان کا کام چل رہا ہے پورے انڈیا بھر میں اور مہاراشٹر میں بھی اس کا کام جاری ہے. آر ٹی ای ایک گورنمنٹ کی جانب سے جاری کردہ ایک اسکیم ہے جس کے تحت 25% پرائیویٹ اسکول میں بچوں کا داخلہ مفت ہو جاتا ہے. اس اسکیم کے تحت اسکول میں نہ کسی قسم کی فیس لی جاتی ہے اور نہ ہی ڈونیشن, بلکہ جماعت پہلی سے لے کر آٹھویں جماعت تک داخلہ اور تعلیم بالکل مفت ملتا ہے. قانون حق تعلیم کے لیے غریب و پسماندہ طبقات کے طلباء کو تمام پرائیویٹ اسکولوں میں مفت داخلے کی سہولت حاصل ہے. اس قانون کے تحت انگریزی اسکولوں میں بھی 25% فری ایڈمیشن کی سہولت حاصل ہے, اور اگر تعداد زیادہ ہوتی ہے تو اس صورتحال میں قرعہ اندازی کی جاتی ہے, لکی ڈرا کے تھرو وہ ایڈمیشن کر سکتے ہیں. اس حق تعلیم قانون کے تحت داخلے کی شروعات مہاراشٹر میں 5 مارچ 2019 سے شروع ہو چکی ہے اور اس کا اختتام 23 مارچ سے پہلے 22 مارچ کو ہوگا, یعنی کہ 5 مارچ 2019 سے لے کر 22 مارچ 2019 تک اس میں داخلے کی شروعات ہوگی. اور پاپولر فرنٹ آف انڈیا تمام سرپرستوں سے انہوں نے اپیل کی ہے کہ اپنے بچوں کو اس اسکیم کے تحت داخلہ دلانے کی پوری کوشش کرے. مزید تفصیلات کے لیے آپ پاپولر فرنٹ آف انڈیا کے زبیر پہلوان صاحب سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. ان کا نمبر ہے 9730979198. تھینک یو ویری مچ.